अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सरफ़ी क़वानीन कोर्स जो है वो हमने शुरू किया हुआ है। इसका तीसरा सबक है, सही के क़वानीन हम पढ़ रहे हैं। तो आज हम ये पढ़ेंगे कि अलिफ़ जो है वो हमेशा साकिन होने की वजह से नून साकिन और नून तनवीन के बाद नहीं आता। अलिफ़ हमेशा साकिन होने की वजह से नून साकिन और नून तनवीन के बाद नहीं आता। जो हमेशा साकिन हो वो अलिफ़ कहलाता है, जिसके ऊपर हरकत आ जाए वो हमज़ा कहलाता है। जो हमेशा साकिन हो उसको अलिफ़ कहा जाता है, और जिसके ऊपर हरकत आ जाए वो अलिफ़ नहीं रहता बल्कि वो हमज़ा बन जाता है। इसी तरह जो हमज़ा किसी कलमे के शुरू में वाक़या हो, इसकी दो किस्में हैं। जो हमज़ा कलाम की इब्तिदा में इब्तिदाए कलाम में आता है उसकी दो किस्में होती हैं। एक होता है हमज़ाए वसली और दूसरा होता है हमज़ाए क़तई। हमज़ा वसली और हमज़ा क़तई। हमज़ा वसली की वजह तस्मिया, यानी जो हमज़ा वसली होता है उसको हमज़ा वसली क्यों कहा जाता है, उसकी क्या वजह है। तो जवाब ये है कि वसली वसलुन से बना है, जिसका माना है मिलना मिलाना। जब हमज़ा वसली दरमियाने कलाम में आए तो ख़ुद गिर कर माँ कबल को माँ बाद के साथ मिला देता है। वसली वसलुन से बना है, जिसका माना होता है मिलाना। तो जब ये हमज़ा दरमियाने कलाम में आता है तो ये ख़ुद गिर जाता है और अपने से माँ कबल को अपने के माँ बाद के साथ जो है वो मिला देता है। हमज़ा वसली का हुक्म क्या है कि हमज़ा वसली दो हालतों में गिर जाता है। हमज़ा वसली दो हालतों में गिर जाता है। जब दरमियाने कलाम में आए तो पढ़ने में गिर जाएगा लेकिन लिखने में बरकरार रहेगा। जब ये दरमियाने कलाम में आए तो पढ़ने में गिर जाएगा और लिखने में बरकरार रहेगा। दरमियाने कलाम में आए तो पढ़ने में हमज़ा वसली गिर जाता है लेकिन लिखने में जो है वो आता है। जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को अल्हम्दुलिल्लाह से मिलाकर पढ़ा जाए तो अलहम्द का हमज़ा वसली गिरा कर इसे इस तरह पढ़ते हैं। तो अलहम्द का हमज़ा वसली गिरा कर इसे इस तरह पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिलहम्दुलिल्लाह। आप मीम को लाम के साथ मिला रहे हैं, तो यही हमने कहा था दरमियान में ये जो हमज़ा वसली है इसको हम गिरा रहे हैं। लिखने में तो ये आ रहा है लेकिन अलहम्द का शुरू वाला हमज़ा है, हमज़ा जो है ये लिखने में तो आ रहा है लेकिन पढ़ने में नहीं आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिलहम्दुलिल्लाह, इस तरह जो है इसको पढ़ा जाएगा। दूसरी सूरत यह है कि हमज़ा वसली का माँ बाद मुतहर्रिक हो जाए तो उमूमन हमज़ा वसली लिखने और पढ़ने दोनों सूरतों में गिर जाता है। उमूमन जो है ये लिखने और पढ़ने दोनों सूरतों में गिर जाता है। जैसे उकुल, उकुल से कुल जो है पढ़ा जाएगा। जैसे उकुल से कुल, उकुल, उकुलु, उकुल, उकुल से कुल। अब ये तो कुल जो है तकुलु से बनाते हैं, ये कर लंबी बात से मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता, तो बात वगरना यहीं पर लंबी हो जाएगी। हमज़ा क़तई की वजह तस्मिया क्या है। हमज़ा क़तई को हमज़ा क़तई इसलिए कहते हैं कि ये क़तउन से बना है। हमज़ा क़तई को हमज़ा क़तई इसलिए कहा जाता है कि ये क़तउन से बना है, और क़तउन का माना होता है काटना, जुदा करना, अलग अलग करना। क़तउन का माना है काटना, जुदा करना और अलग अलग करना। जब हमज़ा क़तई दरमियाने कलाम में आए तो गिरता नहीं है बल्कि बरकरार रहकर माँ कबल को माँ बाद से जुदा रखता है, इसलिए इसे हमज़ा क़तई कहते हैं। तो हमज़ा क़तई जब दरमियाने कलाम में आता है तो ये गिरता नहीं बल्कि अपने माँ कबल को अपने माँ बाद के साथ जो है वो मिलाता नहीं, उसको कता कर देता है। अपने माँ कबल को माँ बाद से ये जुदा रखता है, अलग कर देता है। तो इस वजह से इसका काम है अलग अलग करना है, इसका काम है जुदा करना, चूँकि ये माँ कबल को माँ बाद से जुदा कर देता है, इस वजह से इसको जो है वो हमज़ा क़तई कहा जाता है। क़तउन का माना आपने पढ़ा काटना, तो इस हमज़ा ने माँ कबल को माँ बाद से काट दिया। हमज़ा क़तई का हुक्म, हमज़ा क़तई दरमियाने कलाम में नहीं गिरता। जैसे आ अंदरता हम, आ अन देखें ना, हमज़ा क़तई का हुक्म ये है कि ये जब दरमियाने कलाम में आ जाए तो ये नहीं गिरता। आ अंदरता हम,
اگر حمزہ نمبر 2 اگر حمزہ قطعی کا ماں بعد متحرک ہو جائے تو پھر بھی یہ نہیں گرتا، جیسے اقیم الصلاۃ، جیسے اقیم الصلاۃ اگر حمزہ وصلی کا حمزہ قطعی کا ماں بعد وہ متحرک ہو جائے تو پھر بھی حمزہ قطعی نہیں گرتا، جیسے اقیم الصلاۃ۔ حمزہ قطعی کے 9 قسمیں ہیں۔ نمبر 1 باب افعال کا حمزہ جیسے اکرمہ، باب افعال کا حمزہ جیسے اکرمہ۔ واحد متکلم کا حمزہ جیسے اضربو، اضربو، یہ قطعی حمزے میں بتا رہا ہوں، اس کے 9 جو قسمیں ہیں۔ اس میں تفضیل کا حمزہ بھی قطعی ہوتا ہے، جیسے اضربو۔ اعلام یعنی جو اسماء ہوتے ہیں، نام ہوتے ہیں، تو جو علم ہوتے ہیں، اعلام کا حمزہ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ قطعی، جیسے ابراہیم۔ بنا کا حمزہ جیسے اسبعن، جیسے اسبعن، اسبعن جو ہے نا آپ کو پتہ انگلی کو کہا جاتا ہے۔ فعل تعجب جیسے ما اضربہ و اضرب بہ، ما اضربہ و اضرب بہ۔ اور جمع کا حمزہ جیسے اشراف، جیسے اشراف، اشراف جو ہے یہ جمع کا جو ہے جمع ہے شرف ان کی۔ اسی طرح استفہام ہے، 9ویں قسم ہے استفہام، جیسے اکفرتا، استغفرتا، استغفرتا۔ اسی طرح کفرتا، کفرتا، کفرتا۔ تو یہ شروع میں حمزہ جو ہے یہ کیا ہے؟ حمزہ استفہام۔ تو حمزہ استفہام جو وہ بھی قطعی ہوتا ہے۔ اسی طرح 9واں ہے حمزہ ندا، ایسا حمزہ جس سے کسی کو آواز دی جائے، جیسے عبداللہ۔ تو یہ نیچے جو ہے حمزہ قطعی کی 9 قسمیں مکمل ہو گئیں۔ باب افعال کا حمزہ جیسے اکرم، واحد متکلم کا حمزہ جیسے اضرب، اس میں تفضیل کا حمزہ جیسے اضرب، اعلام کا حمزہ جیسے ابراہیم، بنا کا حمزہ جیسے اسبعن، فعل تعجب کا حمزہ جیسے ما اضربہ و اضرب بہ۔ اسی طرح جمع کا حمزہ جیسے اشرف، جیسے اشراف، جیسے اشراف، یہ شرف ان کے جمع اشراف آئے گا، اگر ہم نے پہلے شاید مثال غلط لکھی، اشراف، اشراف۔ تو اسی طرح استفہام جیسے کفرتا، کفرتا۔ ندا جیسے عبداللہ، ندا جیسے عبداللہ۔ تو یہ ہم صرف کے والے سے یہ چند چیزیں ہم نے جو ہے وہ شروع کی ہوئی ہیں کہ چلو کم از کم لوگوں کو گھر بیٹھ کر جو ہے وہ گرامر کا کوئی پتہ چل جائیں اور ان چیزوں کا پتہ چل جائے۔ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن انتہائی امپورٹنٹ ہیں، انتہائی اہم ہیں، یاد رکھنے والی ہیں، یاد کرنے والی ہیں۔ اگر آپ کو گرامر کے اوپر اس عبور حاصل ہوگا، مدارس کے خاص کر طلباء، اگر آپ کو جو ہے وہ گرامر کے اوپر عبور حاصل ہوگا، یعنی آپ کی صرف و نحو جو ہے وہ جتنی زیادہ اچھی ہوگی اتنی ہی زیادہ آپ کی عبارت اچھی ہوگی، اور جتنا زیادہ آپ کو عبارت کے اندر وہ سمجھنے میں وہ ملکہ حاصل ہوگا اتنا ہی زیادہ آپ کا فائدہ ہوگا۔ تو درس نظامی کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ انسان کی جو ہے وہ اس کو ایک ملکہ تامہ حاصل ہو جائے، ملکہ راسخہ حاصل ہو جائیں، وہ ود آؤٹ اینی ہیلپ، بغیر کسی جو ہے وہ ہیلپ کے وہ بندہ خود ہی کتابوں کو حل بھی کر سکے اور کتابوں کے اندر سے مسائل جو ہے وہ بھی نکال سکیں۔ تو کتابوں کے سے مسائل تب ہی حل ہوں گے جب آپ کو عربی عبارات پڑھنی آئیں گی، کیونکہ زیادہ تر کتابیں عربی کے اندر ہوتی تھیں، اور پھر ان کے حاشیے جو وہ پڑھنے ہیں، پھر ہی آپ ایک بات کو جو ہے وہ مکمل طور پر ڈیپلی جو ہے وہ اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ ادروائز یہ ہے کہ آپ کو جو ہے نا وہ بات پھر سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ کیا کہا جا رہا ہے اور کیا نہیں، نہ آپ کو حاشیے کی سمجھ آئے گی، نہ متن کی سمجھ آئے گی، نہ شارح کی کو سمجھ آتی ہے، نہ تفسیر کی کو سمجھ آتی ہے۔ تو جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ اس کو قرآن و حدیث کا علم صحیح طریقے سے حاصل ہو، تو میری یہ ریکویسٹ ہے کہ کم از کم علماء نے بھی یہ کہا ہے کہ اس کو جو ہے وہ صرف و نحو جو اچھے طریقے کے ساتھ آنی چاہیے۔ تو یہ ہم تھوڑا تھوڑا سبق کرتے ہیں، یہ لوگوں کی بھلائی اور بہتری کے لیے ہی کر رہے ہیں کہ جن کی صرف کمزور ہے، جن کی نحو کمزور ہے، تو کم از کم جو ہے وہ یہاں پر 5-10 منٹ دینے کے بعد جو ہے وہ اس کو اچھے طریقے سے یاد کر سکتے ہیں، اپنی جو ان کے اندر کمزوری ہے اس کمزوری کو وہ دور کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اچھے طریقے کے ساتھ قرآن و حدیث کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ یہ جو 2 علوم ہیں ان کا مقصد ہی صرف یہ ہوتا ہے کہ قرآن پاک کے الفاظ کا پتہ چل جائے، احادیث پاک کے الفاظ اور اعراب کا پتہ چل جائے۔ تو جب یہ چیزیں پتہ چلیں گی تو انسان جو ہے وہ مسائل صحیح طریقے سے وہ وہاں سے لے بھی سکتا ہے اور اس کو یاد بھی کر سکتا ہے، اور وہ مسائل جو ہیں اس کو ساری زندگی پھر بعد میں کام آئیں گے۔ تو کہا جاتا ہے الصرف ام العلوم والنحو ابوہا، صرف جو ہے یہ علوم
کی ماں ہے، اور نحو جو ہے یہ تمام علوم کا باپ ہے، کہ علم صرف جو ہے وہ تمام علوم جو ہیں ان کی ماں ہے، اور علم نحو جو ہے وہ تمام علوم کا باپ ہے۔ تو جس کی بھی یہ کمزوری ہے اس کو یہ کمزوریاں دور کرنی چاہیے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اور ہمیں علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ۔